अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं खालिद इकबाल यूट्यूब चैनल। नाजरीन, इस वक्त एक एक्टिविटी ने पूरी कौम को घुमा के रख दिया है और वजह क्या है? आइन की शिक 63A। ये पूरी कौम के लिए वजह नज़ा बनी हुई है। इस पर 3 अक्टूबर 2024 को सुप्रीम कोर्ट ने अपने ही सुप्रीम कोर्ट के फैसले को, जो कि 17 मई 2022 को दिया था, उसके खिलाफ फैसला दिया। 10 अक्टूबर को इस पर तफसीली फैसला भी जारी कर दिया गया। इस वीडियो में मैं अपना तज्जिया पेश करूंगा। दूसरा, जजेस की ट्रेनिंग के बारे में बात करेंगे कि इसकी कितनी ज़्यादा ज़रूरत है। तीसरा, जजेस की अकाउंटेबिलिटी का कॉन्सेप्ट क्या है, उसके बारे में बात करेंगे। पहले हम 63A के बारे में बात करते हैं। नाजरीन, इस शिक में सिर्फ एक ही नुक्ता है। बज़ाहिर कोई भी जी शऊर शख्स इसको पढ़ने के बाद बआसानी समझ सकता है। ये शिक पार्लिमान के मेंबरान को आज़ादी देती है कि वो असम्बली में खुलकर किसी भी मौजू पर अपने ख़यालात का इज़हार कर सकते हैं और जैसे चाहे अपना वोट इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन मदरजा ज़ैल 3 सूरतों में मेंबरान को अपनी पार्टी की हदायत पर हर सूरत अमल करना होगा, और वो 3 क्या हैं? वज़ीर आज़म या वज़ीर आला का असम्बली में चुनाव। दूसरा, अदम एतमाद या एतमाद के लिए वोट डालना हो। और तीसरा, मनी बिल जैसे कि बजट वगैरह। इन 3 सूरतों में कोई भी मेंबर जो है, जिस पार्टी के टिकट पर इलेक्ट हो के आया हो, उसकी हदायत के ख़िलाफ़ वोट नहीं दे सकता। अगर कोई मेंबर अपनी पार्टी की हदायत पर अमल नहीं करता तो वो डी सीट कर दिया जाएगा, यानी असेंबली का मेंबर नहीं रहेगा। अब अगला सवाल ये है कि डी सीट कैसे होगा? ये तरीक़ाकार आइन में बिल्कुल साफ तरीके से बग़ैर किसी अबहाम के दर्ज कर दिया गया है। नाज़रीन, वजह निज़ा ये नहीं। जो बात आइन में दर्ज नहीं वो ये है कि अगर कोई मेंबर अपनी पार्टी की हदायत के बरक्स वोट डालता है तो क्या उसका वोट शुमार होगा? ये है असल वजह। इसकी तशरीह के लिए आला रवायात और अखलाकियात, किरदार, गोया एथिक्स और हाई मॉरल करैक्टर की ज़रूरत है, और फिर इंसाफ के असूलों को समझने की ज़रूरत है। मैं नहीं समझता कि कोई भी शख्स जो काजी के आला मनसब पर फाइज है उसको ये पता ना हो कि ऐसी सूरत हाल में वोट शुमार होगा या नहीं। बहरहाल, आइन में ये बात तो बिल्कुल किसी अबहाम के बगैर दर्ज है कि कोई मेंबर अपनी पार्टी की हदायत के ख़िलाफ़ वोट नहीं डालेगा, और अगर डाले तो सज़ा इतनी सख्त कि वो डिस्ट्रिक्ट कर दिया जाए। गोया आइन की खिलाफ वर्जी करने की ये सज़ा होगी। ये आम समझ की बात है कि आइन और कानून के ख़िलाफ़ अगर कोई शय हासिल की जाए तो सबसे पहले तो वही शय वापस ली जाएगी और उसके बाद कानून या आइन की खिलाफ वर्जी करने की सज़ा दी जाएगी। मैं कुछ इससे ज़्यादा ख़िलाफ़ ज़्यादा कि बुरी मिसालें जो नहीं देना चाहता, क्योंकि आइन में वोट शुमार करने या ना करने के बारे में कुछ दर्ज नहीं। इसी वजह से इसकी इंटरप्रिटेशन की ज़रूरत पेश आई, और इसीलिए साबिक़ सदर आरिफ अलवी ने सुप्रीम कोर्ट को रेफरेंस भेजा और सुप्रीम कोर्ट ने ये फ़ैसला दिया कि वोट शुमार नहीं होगा। अब 3 अक्टूबर 2024 को इस फैसले को रिवर्ट कर दिया गया है। वो क्या है कि जी ये वोट शुमार होगा।
خلاف آئین ووٹ کو شمار کیسے کیا جا سکتا ہے، یہ لمحہ فکریہ ہے۔ یہ بھی ایک وجہ ہے کہ عدلیہ کو ٹریننگ کی ضرورت ہے اور عدلیہ کی اکاؤنٹیبلٹی کا نظام بھی ہونا چاہیے تاکہ بادشاہوں والا رویہ ختم ہو اور جج صاحبان بھی آئین اور قانون کے پابند ہوں۔ جب جج صاحبانی آئین اور قانون کی خلاف ورزی کریں گے تو پھر عام لوگوں سے کیسے توقع کی جا سکتی ہے کہ وہ قانون پر عمل کریں؟ جو بھی حضرات یہ نقطہ اٹھاتے ہیں کہ ووٹ شمار ہونا ٹھیک ہے، میں ان کی توجہ کے لیے اللہ کا فرمان سورہ الشمس میں موجود ہے، اس کے بارے میں توجہ دلاؤں گا، اور وہ یہ ہے: اور ہم نے انسان کو صحیح اور غلط میں تمیز کی صلاحیت کے ساتھ پیدا کیا، یعنی کہ ہر انسان کو پتہ ہے کہ یہ غلط بات ہے، یہ صحیح بات ہے۔ ناظرین، جمہوریت میں ہائی مورل کریکٹر والے لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے، جن کو ادراک ہو کہ ان کا ایک ووٹ جو وہ کروڑوں میں بیچ سکتے ہیں وہ ان کا نہیں ہے، بلکہ ان لاکھوں ووٹروں کا ہے جنہوں نے ان کو منتخب کر کے اسمبلی میں بھیجا۔ لہٰذا وہ پارٹی کی ہدایات کے خلاف ووٹ استعمال نہیں کر سکتے۔ اب عدلیہ کی اکاؤنٹیبلٹی کی بات کرتے ہیں۔ ناظرین، کوئی بھی اتھارٹی جو ہے وہ اکاؤنٹیبلٹی سے مبرہ نہیں ہو سکتی۔ اکاؤنٹیبلٹی کا کیا مطلب ہے؟ کہ جواب دہ ہونا۔ خاص طور پہ جج کو تو سب سے پہلے اپنے کانشیس یعنی ضمیر کو جواب دہ ہونا چاہیے۔ فیصلہ کرتے وقت ہر جج کے سامنے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فرمان ہونا چاہیے: قاضی یعنی منصف کی 3 اقسام ہیں۔ ان 3 اقسام میں سے صرف ایک قسم کا قاضی جنت میں جائے گا، اور وہ جو قاضی جنت میں جائے گا وہ کون ہوگا؟ جس نے مقدمے کو سمجھا اور پھر مقدمے کو سمجھا، انصاف تک پہنچا اور پھر قانون کے مطابق فیصلہ دیا، وہ جج جنت میں جائے گا۔ دوسری قسم کا جج کون ہوگا؟ وہ جس نے مقدمے کو سمجھا، سچ کو جانا، لیکن فیصلہ اس کے مطابق نہیں دیا، اس کا ٹھکانہ جہنم ہوگا۔ اور تیسری قسم کا جج وہ ہوگا جس نے مقدمے کو سمجھا نہیں، سچ کو جاننے کی کوشش نہیں کی اور فیصلہ دے دیا، وہ بھی جہنم واصل کیا جائے گا۔ ناظرین، یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے۔ جج صاحبان اس حدیث کو اپنے سامنے رکھیں تو خود ہی اپنی اکاؤنٹیبلٹی کر سکتے ہیں، اور ججز کو نہ صرف آئین قانون کے مطابق فیصلے کرنے چاہیے بلکہ پروسیجرز، رولز، ریگولیشن کو بھی اسٹرکٹلی فالو کرنا چاہیے تاکہ انصاف کے تقاضے ہر سٹیج پر پورے ہوں۔ ایک کیس میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ ایک ملزم جسمانی ریمانڈ ختم ہونے کے بعد قاضی کی عدالت میں پیش کیا گیا۔ ملزم نے جج صاحب سے شکایت کی کہ مجھ پہ بے رحمانہ تشدد کیا گیا ہے، ننگا کر کے الٹا لٹکایا اور میرے نازک اعضاء پر کرنٹ لگایا گیا۔ اب اس سٹیٹمنٹ پر قاضی پر لازم تھا کہ وہ ملزم کا طبی معائنہ کرنے کے بعد اگلا کوئی فیصلہ کرتا، لیکن قاضی نے پولیس کی ڈیمانڈ پہ مزید چند دنوں کا ریمانڈ دے کے اس ملزم کو پولیس کے حوالے کر دیا۔ یہ پورے نظام عدل کی اور انصاف کی توہین ہے۔ اس سے ہماری کورٹس ہیں ان کی کریڈیبلٹی پہ حرف آتا ہے۔ ناظرین، کیا ایسے حالات میں اکاؤنٹیبلٹی کا نظام نہیں ہونا چاہیے؟ اکاؤنٹیبلٹی کا نظام ہوگا
تو قاضی قاضی کی طرح بیہیو کرو گا، ورنہ ہر قاضی بادشاہ ہوگا۔ تیسرا، تمام ججز کی پیریوڈیکل ٹریننگ ہونی چاہیے۔ اس پر میں زیادہ نہیں بولوں گا، صرف اتنا کہوں گا کہ ٹریننگ کا مقصد ججز کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث کے مطابق پہلی کیٹیگری میں لانا ہے، تاکہ وہ یہاں بھی انصاف کریں اور پھر جہنم جانے سے بھی بچ سکیں اور جنت ان کا مقام ہو۔ ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ آپ اس کے بارے میں تینوں کے بارے جو میں نے پوائنٹس ریز کیے ہیں اس کے بارے میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کریں، تاکہ پتہ چلے کہ عوام کیسے سوچتی ہیں۔